अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, अगर आप फ़ॉरेन ऑफिस जा रहे हैं, चाहे आपने जनरल अटेस्टेशन करवानी है या पोस्टल का कोई काम करवाना है, तो ये जो गलती मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ इसको बिल्कुल ना कीजिएगा, वरना आपको डबल नुकसान होगा। टाइम भी लगेगा, पैसे भी लगेंगे, और ख्वारी का तो पूछे मत। इतनी ख्वारी होगी कि आप फिर कानों को हाथ लगाएंगे। तो ये जो गलती मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, इसका ध्यान रखेंगे तो आपको कम से कम जो फॉरेन ऑफिस और ये जो अटेस्टेशन है और अपोस्टल वाला जो मरहला है, इसमें बहुत आसानी देखने को मिल सकती है। तो अगर डबल ख्वारी से आपने बचना है तो ये जो व्लॉग मैं आपके सामने रख रहा हूँ, इसको पूरा सुने और जो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ उनका ध्यान भी रखें, और जब आप फॉरेन ऑफिस जाएँ तो इसके ऊपर अमल पैरा भी हों। आपका टाइम भी बचेगा और आपके पैसे भी बचेंगे। तो जो अहम चीज़, जो सबसे बड़ी चीज़ है कि आपको अपोस्टल क्यों करवाना चाहिए या आपको जनरल अटेस्टेशन कब करवानी चाहिए, और क्या अगर आपने अपोस्टल करवा लिया है तो उसके बाद भी आपको अटेस्टेशन की ज़रूरत है या नहीं है। ये बड़ा अहम सवाल इसलिए है कि जब आप इस मरहले से गुजरते हैं तो आपको अंदाज़ा होता है कि आपने क्या गलती की है और उस गलती का अब क्या खमियाजा भुगत रहे हैं। मिसाल के तौर पे मैं आपकी आसानी के लिए बता देता हूँ कि अपोस्टल क्या है और जनरल अटेस्टेशन क्या है। जनरल अटेस्टेशन आपने करवानी है तो आपको उन ममालिक में कारामद होगी जिनके साथ पाकिस्तान का हेग कन्वेंशन का जो ममालिक हेग कन्वेंशन के मेंबर्स नहीं और पाकिस्तान की तरह वो जो अपोस्टल की सर्विसेज हैं, जो अपोस्टल का जो स्टिकर है उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप यूरोपियन कंट्रीज़ में जा रहे हैं और 123 या 124 ममालिक ऐसे हैं कि जो हेग कन्वेंशन के जो हैं वो सिग्नेटरीज हैं, यानी कि मेंबर्स हैं, और अगर आपने अपोस्टल करवाया कोई डॉक्यूमेंट, चाहे आपका वो पर्सनल डॉक्यूमेंट है या एजुकेशनल डॉक्यूमेंट है या लीगल डॉक्यूमेंट है या कोई कमर्शियल डॉक्यूमेंट है, तो वो उन ममालिक में भी एक्सेप्टेड होगा, उन ममालिक में भी आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको मज़ीद किसी और तस्दीकी डॉक्यूमेंट की या सनद की या स्टैम्प की ज़रूरत नहीं है, यानी कि अगर आप अपोस्टल करवा लेते हैं। लेकिन ये सिर्फ उन्हीं ममालिक में कारामद होगा जिन ममालिक में अपोस्टल को एक्सेप्ट किया जाता है। लेकिन जिन ममालिक में अपोस्टल को एक्सेप्ट नहीं किया जाता, आप अगर उन ममालिक के लिए भी अपोस्टल करवा लेते हैं तो फिर भी आपके लिए ख्वारी का एक और दरवाज़ा खुला रहेगा, और वो इस सूरत में खुला रहेगा कि आप अपोस्टल भले करवा लें, आपका डॉक्यूमेंट जो है वो फॉरेन ऑफिस के रिकॉर्ड में आ गया, उसके ऊपर अपोस्टल का पेपर भी लग गया, साइन सिग्नेचर आप वेरीफाई भी कर देते हैं, हर चीज़ आपकी ऑनलाइन भी मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद उसको जो वो एम्बेसीज, वो कंट्रीज़ के जिनका अपोस्टल सर्विस अभी तक वो सिग्नेटरी नहीं है हेग कन्वेंशन के, वो एक्सेप्ट नहीं करेंगी और आपको एक मरतबा फिर जनरल अटेस्टेशन करवानी पड़ेगी। जी हाँ, मैं इस अमल से गुजरा हूँ। हमने पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है वो एक अटेस्ट करवाने के लिए लेकर गए फॉरेन ऑफिस में। फॉरेन ऑफिस ने कहा कि जी ये अटेस्ट नहीं होगा, आप अपोस्टल करवाएं, और चूंकि अब नया निज़ाम आ गया है तो आपको कोरियर सर्विस के ज़रिए जो है इसको अपोस्टल या अटेस्ट करवाना पड़ेगा। हम कोरियर सर्विस वालों के पास चले गए, और जब कोरियर सर्विस वालों के पास गए उन्होंने फ़ीस भी ली। 3000 रुपये उन्होंने जो है वो पर्सनल डॉक्यूमेंट, यानी कि ये जो एक पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट था उसकी फ़ीस ली, 2500 उन्होंने अपनी फ़ीस ली, 5500 रुपये कुल खर्चा आया, और उसके बाद एक लंबा इंतज़ार, क्योंकि 23 से 24 दिन लगे उस डॉक्यूमेंट को वापस आने में। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि आप पैसे भी भरते हैं और फिर आप उसका इंतज़ार भी करते हैं, चाहे आपको जितनी भी अर्जेंसी है, आपको जितनी भी जल्दी ज़रूरत है, वो डॉक्यूमेंट अपनी मर्ज़ी से ही वापस आता है। तो एक बात ये, जब आप अपोस्टल करवाने जा रहे हैं तो जहन में रखिएगा कि उसकी ये फ़ीस, यानी कि ये मिनिमम मैं आपको बता रहा हूँ, इसके ऊपर जो लीगल हैं, कमर्शियल डॉक्यूमेंट्स हैं, उनकी 4500 रुपये और 12000 रुपये बिल तरतीब जो है वो फ़ीसें हैं, और फिर कोरियर के चार्जेस आप अलहदा ऐड कर लें। जब अब वो हमने अपोस्टल करवा लिया और फिर आज साशा के पास मुझे जाना था, क्योंकि जो कतर की एम्बेसी है या जो यूएई या जो अरब ममालिक हैं, वो अभी तक उसमें से काफ़ी सारे ममालिक जो हैं वो अपोस्टल के जो हैं वो मेंबर्स नहीं हैं, यानी कि वो अपोस्टल को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, और जो ममालिक सिग्नेटरी हैं इन तमाम चीज़ों को एक्सेप्ट करने के, उनमें उनका शुमार नहीं होता है। तो जो साशा सर्विसेज हैं जो आपके डॉक्यूमेंट्स को भेजते हैं किसी एम्बेसी में वहाँ से अटेस्ट करवाने के लिए, जब मैं वहाँ गया तो उन्होंने कहा जनाब आपने तो अपोस्टल करवा लिया है, तो अपोस्टल की तो ज़रूरत ही नहीं है, आप अगर ज़रूरत है भी तो इसका इस्तेमाल जो है सिर्फ उन कंट्रीज़ में होगा कि जो इसको एक्सेप्ट करती हैं। ये कंट्री चूँकि एक्सेप्ट नहीं करती, मिसाल के तौर पर जो मैं आपको बता रहा हूँ कतर, तो फिर आपको दोबारा जनरल अटेस्टेशन करवानी पड़ेगी, फिर आपको फॉरेन ऑफिस जाना पड़ेगा, फिर फीसें भरनी पड़ेंगी, और उसके बाद फिर वही सारी चीज़ें आपको दोहरानी पड़ेंगी। लेकिन
ابھی بات ختم نہیں ہوئی ہے، کیونکہ جب آپ یہ سارا مرحلہ شروع کرنے لگیں گے تو آپ کو پھر فارن آفس نہیں جانا، آپ کو ایک مرتبہ پھر کوریئر سروسز کا چکر لگانا ہے۔ کوریئر سروسز والوں کے پاس جب آپ جاتے ہیں تو وہ ایک نئی واردات ڈالنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ واردات کیا ہے؟ وہ واردات میں نے پہلے بھی ذکر کیا اور آج پھر دہرا دیتا ہوں کہ وہ آپ کو جو رسید دے رہے ہیں، یہ نوٹ کیجئے گا آپ، کم سے کم میں نے تو جو 2 چکر لگائے ہیں اس میں مجھے یہ بالکل واضح ہے، میرے پاس ثبوت موجود ہیں کہ وہ نہ فیس کا اندراج بالکل نہیں کرتے کہ جو ان کی اپنی فیس ہے، اور دوسرے چکر میں تو انہوں نے فارن آفس کی فیس کا اندراج کرنا بھی ضروری نہیں سمجھا، بلکہ جب میں نے انسسٹ کیا کہ اس کے اوپر آپ لکھیں کہ کیا فیس ہے، انہوں نے کہا جی ہم نہیں لکھتے ہیں۔ تو یہ جو ایک سنگینی ہے، جو باریک واردات ڈالتے ہیں کوریئر سروس والے، اور یہ اسلام آباد میں شہر اقتدار میں فارن آفس سے چند گز کے فاصلے پر جب وہ بیٹھے ہوئے یہ کام کر رہے ہیں، تو میں حیران ہوں کہ کیسے فارن آفس، فارن منسٹر جو ہیں وہ اس سے بالکل لا تعلق اور نظریں جو ہے وہ چرا کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب صبح سے شام تک جو ہے وہ لیکچر دے رہے ہوتے ہیں کہ جناب ٹیکس بڑھانا ہے، ٹیکس بیس بڑھانی ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے۔ بھائی خاک کریں گے آپ جب آپ کے 2-4 کلومیٹر کے ریڈیس میں لوگ بیٹھے ہوئے ٹیکس نہیں دے رہے، وہ رسید تک صحیح نہیں دے رہے، ایف بی آر سویا ہوا ہے، پتہ نہیں وہ کیا کر رہا ہے اور کیا نہیں کر رہا ہے، مجھے نہیں پتہ لگتا، کہ میں پہلے بھی اس کے اوپر بات کر چکا ہوں۔ میں اس لیے تھوڑا سا آج اس کو اور غصے سے بات کر رہا ہوں کہ جب ایک چیز آپ کے سامنے ہو رہی ہے، 5-7 آپ نے ڈیزگنیٹڈ سینٹرز بنائے ہیں راولپنڈی، اسلام آباد میں، ان کی بھی اگر آپ مانیٹرنگ نہیں کر سکتے ہیں، آپ دھیان نہیں رکھ سکتے ہیں کہ وہ رسید کس قسم کی دے رہے ہیں، کیا وہ کوئی چارجز چھپا رہے ہیں، کیا وہ ٹیکس بچا رہے ہیں یا نہیں بچا رہے، تو پھر باقی تو ملک کا آپ چھوڑ ہی دینا، آپ کیا حال اس کا جو ہے نا وہ دیکھیں گے۔ اب یہ ذہن میں رکھ لیجئے گا کہ جب آپ دوبارہ، میں آج گیا ہوں تو ایک چیز جو ہے اس سارے عمل میں خوش آئند تھی، اور وہ یہ تھی کہ جو کوریئر سروسز والوں نے کہا کہ جی پہلے تو جو ڈیلے ہوا سو ہوا، لیکن اب ہم آپ کو یہ اشور کر رہے ہیں، انہوں نے پرومس کا ورڈ تو نہیں استعمال کیا، کہ یہ جو ڈاکیومنٹ آپ ہمیں دے رہے ہیں اس کو ہم آپ کو 2 دن کے اندر اندر ریٹرن کریں گے۔ تو پچھلا ڈاکیومنٹ جو اپوسٹل ہونے کے لیے گیا تھا وہ 23-24 دن کے بعد آیا ہے، اور یہ جو ڈاکیومنٹ اب میں نے دوبارہ وہی ڈاکیومنٹ جو اپوسٹل ہوا ہوا ڈاکیومنٹ ہے وہ دوبارہ فارن آفس جا رہا ہے، اور اس کے اوپر ایک مہر اور لگے گی جنرل اٹیسٹیشن کی، اور پھر میں نے جو فیس بھری ہے وہ علیحدہ، اور جو پچھلی مرتبہ فیس بھری تھی وہ علیحدہ۔ لیکن مجھے یہ ایک حوصلہ افزا، تھوڑی سی امید افزا بات لگی کہ اس دفعہ انہوں نے کہا کہ جی صرف 2 یا 3 دن ٹائم لگے گا، اس سے زیادہ ٹائم ہم نہیں لگنے دیں گے۔ تو اللہ کرے کہ جنرل اٹیسٹیشن میں اتنا ہی ٹائم لگے اور مجھے زیادہ خواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ لیکن آپ لوگ جو سن رہے ہیں میری بات، وہ یہ ذہن میں رکھ لیجئے گا کہ کہیں پر بھی آپ نے فارن آفس کا کوئی کام کروانے جانا ہے، اپوسٹل یا جنرل اٹیسٹیشن کا، تو پہلے آپ فارن آفس کی ویب سائٹ پہ جائیں، وہاں پر دیکھیں اپوسٹل کی جو کنٹریز ہیں، کیا یہ وہی کنٹریز ہیں جس میں آپ کا کوئی تعلق بن رہا ہے، آپ نے جانا ہے یا نہیں جانا، یا آپ کا اس سے کوئی واسطہ پڑنا ہے یا نہیں پڑنا۔ اگر تو وہ اپوسٹل والی کنٹریز ہیں تو پھر آپ صرف اپوسٹل کی سروسز جو ہیں وہ کروائیں، ادروائز آپ جنرل اٹیسٹیشن کروائیں، کیونکہ اس کے بعد ایک مرتبہ پھر آپ کو ساشا، جو لوگ واقف ہیں جو اس پروسیس سے گزر رہے ہیں انہیں معلوم ہے کہ ساشا سروسز جو ہیں وہ مختلف ایمبیسیز کو جو ہے وہ کوریئر کرتے ہیں چیزیں، اور پھر آپ کو واپس فراہم کر دیتے ہیں، اور پھر وہ اپنی فیس چارج کر لیتے ہیں۔ وہ ایک علیحدہ خرچہ آپ کا منتظر ہے، جو یعنی کہ ہیگ کنونشن کے سگنیٹریز نہیں ہیں، جو اپوسٹل کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، یہ ان کے لیے علیحدہ خرچہ ہے۔ تو جب آپ یہ ساری چیزیں کرنے ہی جا رہے ہیں تو پراپر طریقے سے کر لیں، وہ لسٹ دیکھ لیں۔ اگر آپ کا ملک، جس ملک میں آپ جانے کا ارادہ رکھتے ہیں یا جس ملک میں آپ نے ڈاکیومنٹس پروسیس کر کے لے کے جانے ہیں، وہ ہیگ کنونشن کا ممبر ہے، وہ اپوسٹل کو ایکسیپٹ کرتا ہے، تو ضرور اپوسٹل کروائیں، ادروائز جنرل اٹیسٹیشن کروائیں، اور اسی ایک چکر میں جو ہے وہ آپ کا وقت بھی بچے گا اور پیسے بھی بچیں گے۔ میں صرف اور صرف آخر میں ایک ریکویسٹ ضرور کروں گا، یہ جو میں پہلے بات کر چکا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب کو، وزیر خارجہ جو ہیں اسحاق ڈار صاحب جو ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں، اور وزارت خارجہ یعنی کہ فارن افیئرز کو بھی اس کا سخت نوٹس لینا چاہیے کہ جو لوگ کوریئر سروسز کے جو سینٹرز انہوں نے متعین کیے ہیں وہ اپنی فیس کی رسید کے اوپر صحیح معلومات کیوں نہیں درج کرتے۔ یہ ٹیکس چوری کا ایک بڑا سیدھا کیس ہے، اور سامنے ہو رہا ہے، اور اس پاکستان کے دارالحکومت میں ہو رہا ہے، تو باقی شہروں کا تو حال میں آپ کو نہ ہی کہوں تو کچھ بہتر ہے۔ لیکن بہرحال آج کا جو یہ ویلاگ تھا، اس کا پرپز یہ تھا کہ آپ لوگوں کی خواری اور پریشانی کو کم سے کم کیا جائے، اور اگر آپ فارن آفس کا کوئی کام نمٹانے کے لیے اپنے گھر سے نکل رہے ہیں، کوشش کر کے وہاں پہنچ رہے ہیں، تو جانے سے پہلے یہ ساری معلومات آپ کے ذہن میں ہوں، تاکہ آپ کو خواری نہ ہو، خرچہ نہ ہو، اور بار بار جو ہے ایک ہی پروسیس کمپلیٹ نہ کرنا پڑے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، میں اس طرح کی اور بہت ساری چیزیں لے کر آپ کے پاس حاضر ہوتا رہوں گا۔ اللہ نے کے بعد